कम्युनिटी डॉक्टर मारंग बलोच से गुजारिश करूंगी कि वो आए और अपने ख्यालात का इज़हार करें। डॉक्टर मारंग बलोच। बलोच यकजहती कमेटी गुज़श्ता एक हफ्ते से बलूचिस्तान में जारी जिबरी गुमशुदगियों की जो लहर है उसमें शिद्दत के खिलाफ पूरे बलूचिस्तान और कराची में एक तहरीक चला रही है। इस तहरीक का मकसद और इसका पैगाम यही है कि इस नस्ल कशी को रोकने के लिए, इस जिबरी गुमशुदगी को रोकने के लिए हमें अपनी खामोशी तोड़नी पड़ेगी। बलूचिस्तान का मसला और बलूचिस्तान के मसले के साथ हिमायत और हमदर्दी पूरे पाकिस्तान की हो सकती है, लेकिन बलूचिस्तान का मसला यकसर अलग है, उसको अलग ही देखा जा सकता है। आप खुद देखें, इस एक पूरे महीने में पूरे पाकिस्तान में एक मजाक चल रहा है जिसको बोलते हैं आईनी तरमीम। बलोच आपसे पूछते हैं कि 70 सालों से बताएं तो सही कौन सा आईन है जो बलूचिस्तान में आपने नाफिज किया हुआ है। इन पार्लियामेंटेरियंस को और इन टॉक शोज में बैठे हुए किसी सहाफी ने आज तक ये सवाल नहीं किया कि जो आईनी तरमीम की जा रही है तो बताया जाए कौन सा आईन है जो राइज है, कौन से इंसानी हकूक है जो यहाँ पर मौजूद लोगों को मिल रहे हैं। ये जो आप तरमीम का खेल खेल रहे हैं, उस खेल के दौरान ही पूरे बलूचिस्तान में सैकड़ों की तादाद में लोगों को जिबरी गुमशुदा किया गया और शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। बलोच ने 70 सालों से ये कहा था कि इस तर्ज तरीके से कोई भी मुल्क नहीं चल सकता है जिस तरीके कार से ये मुल्क चल रहा है, जहाँ कुछ एजेंसी के गुंडे मिलकर इसको एज अ कंपनी चला रहे हैं और ये तमाम अदारे यरगमाल हैं। लेकिन पाकिस्तान में मौजूद इन नाम नेहाद अदारों को, जिनको हम पार्लियामेंट अदालतों का नाम देते हैं, इन्होंने मजलूम कौमों की नस्ल कुशी पर खामोशी इख्तियार की। बलोच ने अपने हक के लिए इनके पास गए, इनके दरवाजे खटखटाए, लेकिन ये लोग सिर्फ और सिर्फ फैसिलिटेटर बने रहे। इन सब ने एजेंसी के गुनाहों को साफ कर दिया, कानूनी तर्ज इख्तियार दे दिया और आज इनकी हालत ये है कि आज उन्हीं एजेंसी के गुंडों के हाथ उनके गिरेबानों तक पहुंच चुके हैं और आज उन्हें समझ आ रहा है कि आम आवाम, बलोच, पश्तून, सिंधी इतने सालों से इस रियासत से अपने जीने का जो हक मांग रहा था, उस हक की हक तलफी में आप सब शामिल थे। और आज हमारी ये तहरीक उन सब की तहरीक है जिसने ये कहा था कि पाकिस्तान में अदलिया है, पाकिस्तान में जमहूरियत है। ये है आपकी जमहूरियत, ये है आपकी जमहूरियत। देखें उसको, कितना उसकी भयानक शक्ल को देखें। मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ मजलूम अक़वाम को, पश्तूनों को, बलोचों को, सिंधियों को, कि उन्होंने इस पूरे खित्ते में सच की तहरीक चलाई, हकीकी बुनियादों में मजलूम अक़वाम की तहरीकें चलाई। पूरा रियासत और उसकी मशीनरी हमारी खिलाफ रही, चाहे पश्तून कौमी जरगा हो या बलोच राजी मुच्ची हो, लेकिन उसके बाद भी हम खड़े रहे और उसके बाद भी हम मुनज़्ज़म तरीक़ेकार से पूरे बलूचिस्तान में खड़े हैं और खड़े रहेंगे आपके खिलाफ। ये माएं, यकीन कीजिए हमें अफसोस होता है, हमें दर्द भी होता है जब ये बात करते करते गिर जाती हैं, जब इनकी आंखों में वो आंसू जिनका जवाब आज हमारे पास नहीं है, मगर इन्होंने आपके अदारों की बेखुनी कर ली है। आपको खुद भी पता नहीं है कि आप बलूचिस्तान को कहां तक लेकर आए हैं और आप बलूच अवाम को कहां तक लेकर आए हैं। ये दर्द हम समेट कर रखेंगे, हम निकलेंगे, इन इशाराओं से निकलेंगे। इसलिए नहीं कि आपका पार्लियामेंट नोटिस ले, इसलिए नहीं कि आपका बिकाऊ मीडिया आकर इस पर नोटिस ले, लेकिन हम अपने लोगों को आवाज लगाएंगे हर गली कूचे से, बोलेंगे बलोचों को कि निकलो, निकलो, तादाद से निकलो, जोश और जज्बे से निकलो, अपने जज्बों को खत्म नहीं करो। वो माँ भी तो जिंदा है, उसकी आवाज धीमी पड़ जाती है। वो खड़े होकर अगर बेहोश हो जाती है तो बैठे बैठे अपनी तकरीर करती है कि उसका बेटा जिंदानों में है हमारे और आपके लिए। तो हम लोग कैसे खामोश रह सकते हैं?
بلوچ یکجہتی کمیٹی کی تحریک ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پابندیاں لگائی جا رہی ہے، بندشیں لگائی جا رہی ہے. یہ وہ بیوقوف لوگ ہیں جن کو یہ لگتا ہے کہ وہ قوم جس نے اپنے بیٹوں کی مسخ شدہ لاشیں دیکھی وہ کسی FIR سے خاموش ہو جائیں گے، وہ کسی جیلوں سے جو ہے نا ڈریں گے. بالکل بھی نہیں. یہ تمام چیزیں آپ کی کھوکھلی اور فرسودہ جمہوریت کی اصل شکل دکھا رہے ہیں پوری دنیا کو کہ یہ ریاست صرف اور صرف ایک کالونیل ریاست ہے، اور اس ریاست نے بلوچستان کو صرف اور صرف ایک ملٹری زون کی طرح ڈیل کیا ہے. بلوچستان میں یہ ادارے صرف نام کے ادارے ہیں اور حکومت صرف فوج کر رہی ہے، اور اس فوجی حکومت کے خلاف ہیں ہم. اس فوج کو بھی ہمارا یہی پیغام ہے جس نے کراچی میں لالا واب جیسے بزرگ کو مارا گھسیٹا. ارے شرم کرو جمہوریت کے دعوے داروں، جمہوریت کا نام لیتے ہو وہ ایجنسی کے لوگ سامنے سے انسانی حقوق کے اداروں سامنے سے جو ہے نا سیاسی تنظیموں پر قدغنے لگا رہے ہیں، ان کے کپڑے پھاڑے جا رہے ہیں. یہ کپڑے ان کے نہیں آپ کے پھاڑے جا رہے ہیں. اس جج پر مجھے شرم آتی ہے جس نے مظلوم اقوام کے لیے آواز نہیں اٹھائی، اور آج اسی جج کی ڈوری جو ہے نا ایجنسیز کے ہاتھ پہ لگ گئی ہے. آج وہ جج بھی ایجنسیز کا سپاہی ہے، اس کا ادنا ورکر ہے. جس کو وہ جو کہیں گے وہ وہی کہے گا. ہمارا مطالبہ ہمارے عوام سے ہے کہ وہ آئین، وہ قانون جس کے نام پر ہم نے آج تک یہی کہا کہ بلوچوں کو ان کے شہری حقوق دیے جائیں، ان کے انسانی حقوق دیے جائیں، آج اس آئین اور قانون کے اندر بلوچوں کی نسل کشی کو قانونی قرار دیا گیا ہے. بلوچ مائیں جو اتنے سالوں سے اپنے بچوں کی جبری گمشدگی کے خلاف احتجاجیں کر رہی ہے، آج اس آئین اور قانون نے اختیار دیا ہے کہ لاؤ پکڑو بلوچوں کے بچوں کو اور ڈالو ان کو زندانوں میں. تو کیا کیا جائے؟ ہم ایک ایک کر کے اپنی باری کا انتظار کریں یا کڑے ہو جائیں، منظم ہو جائیں، سیاسی تحریکوں کا حصہ بن جائیں؟ بلوچ قوم یہ مطالبہ آپ سے، عالمی طاقتیں، عالمی ادارے اس وقت تک کچھ نہیں بولیں گے جب تک ہم خود ایک ساتھ منظم ہو کر اس جبر کے نظام کے خلاف کھڑے نہیں ہوں گے. اسی طرح اس تحریک میں نوشکی، یکمچ میں آنے والے جتنے بھی مظاہرے ہیں نصیر آباد میں، ان سب میں آپ سب لوگوں کی شرکت ضروری ہے. تھکنا نہیں ہے، ہارنا نہیں ہے. یہ وہ تحریک ہے جس نے ان کی جمہوریت کے اصل چہرے ان کو دکھا دیے. اگر آپ بلوچ یکجہتی کمیٹی پر پابندیاں لگانا چاہتے ہیں تو آپ خود اس وہم میں ہیں کہ شاید یہ تحریک رک جائے گی. یہ تحریک تنظیموں کی محتاج نہیں ہے. یہ تحریک چلا رہے ہیں تو یہ لوگ، اور جب تک بلوچ زندہ رہے گا وہ تنظیمیں بھی بنائے گا، وہ تحریکیں بھی بنائے گا اپنی بقا کے لیے. اور یہ بھی ہماری تاریخ ہے. جتنا تم نے روکا ہے، جتنی قدغنیں لگائی ہیں، اتنا ہم ابھرے ہیں. یہ جو اجتماع بیٹھا ہے اس سے کمبر چاکر نکلا ہے، اس سے ذاکر مجید نکلا ہے، اور اسی سے ہی آج یونیورسٹی کا وہ بچہ، وہ معصوم بچہ سہیل بلوچ جس کو تم نے گزشتہ 4 سالوں سے اپنے زندانوں میں بند کیا ہے، وہ بھی اسی سے نکلے گا. اور ہم یقین کرتے ہیں کہ یہ اجتماع بہادروں کو پیدا کرے گا. وہ بہادر لوگ جو تمہارے زندانوں میں بھی بلوچ کے لیے نعرے لگائیں گے. وہ مائیں ایسے بچوں کو پیدا ضرور کریں گی جو اپنے زمین کا سودا نہیں لگائیں گے اور ان سوداگروں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے رہیں گے. ہمارا مطالبہ ہماری سرزمین، ہمارا مطالبہ ان لٹیروں، ان گنڈوں کو ہماری سرزمین سے نکالنا جنہوں نے ہمارے ماؤں کے بچوں کو ہزاروں سالوں سے جو ہے نہ بند رکھا ہے. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی تحریک کا ساتھ دیا. یہ تحریک آپ کی ہے، اور اس ریلی کی توسط سے میں پیغام پہنچانا چاہتی ہوں ان تمام جبری گمشدہ افراد کے خاندانوں کو جن کے پیارے گمشدہ ہیں اور وہ کیسز اپنے نہیں لا رہے ہیں، کہ وہ اپنے کیسز لائیں اور بلوچ یکجہتی کمیٹی کے پاس جمع کروائے. اور اس شخص کو جو اپنے آپ کو بلوچ کہتا ہے یا انسان کہتا ہے،
وہ انسانیت کے ناطے ان تحریکوں کا ساتھ دے اور پاکستان کے ان اداروں سے بھی کہ تمام جو ان کی بوکلاٹ ہے، ان کا سر چہرہ ہے، اس کو فاش کرے. بہت بہت شکریہ. نعرہ بلوچستان.